رسول الله وسلم لي زر اس خاک کے تابندہ ستارے ہوں گے زر اس خاک کے تابندہ ستارے ہوں گے جس جگہ درود شریف جو کہ منہاج القرآن کے پلیٹ فارم سے پڑھا گیا اور پوری دنیا میں پڑھا جاتا ہے محبت سے اور بلند آواز سے، شرما کے نہیں، میرے ساتھ سب نے مل کے پڑھنا ہے، پڑھیے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صل علی سیدنا مسئلہ نہیں، ذرا سجا کھڑا کر کے سارے کہو لچ پال جیتا رکھوالا ہے، ان کون مٹا بن والا ہے، ساڈی اس سونے دل لگ گئی ہے، ساڈی اس
اللهم صل على سيدنا محمد.